خدمت منشور خدمت دستور خدمت منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالا ہے منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالا درخشاں ستارے ہیں خدمت کے پیکر یہ عزم و شجاعت محبت کے پیکر یہ جو ہوتے مسلسل کے دہرے سپاہی صداقت دیانت امانت کے پیکر میرا نام محمد شان ہے کیونکہ مجھے یہاں آتے دو ہفتے ہو گئے ماشاء اللہ دال بھی آتی ہے مرغی بھی ہے کھانا بھی اچھا ہے اور ماحول بھی اچھا ہے یہاں کے لوگ بھی اچھے ہیں پیار محبت سے پیش آتے ہیں ایک عام ہوٹل کے حساب سے نا یہاں کا کھانا بہت اچھا ہے لوگوں کو یہی میسج دوں گا جو بیچارے نہیں کھا سکتے وہ ادھر آ کے کھا لیں جنہوں نے ذمہ داریاں سنبھالی ہیں اللہ ان کے گھروں میں برکت ڈالے کمزور بے بس مریضوں کی خدمت یہ آفت زدہ یہاں کا کھانا بہت اچھا ہے ہوٹل سے بہت اچھا ہے یہاں کا کھانا اچھا یہاں کے لوگ بھی بہت عزت کرتے ہیں بہت اچھے لوگ ہیں لوگ باہر کھڑے ہو کے انتظار کرتے ہیں ایک شفٹ ختم ہوتی ہے دوسری شروع ہوتی ہے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں آپ بھی اس نئے کام میں حصہ ڈالیں ہمارا ساتھ دیں ان لوگوں کا ساتھ دیں یہاں پہ لوگوں کی تعداد جو ہے وہ کم از کم 250 سے 300 افراد دن کے ٹائم کھانا کھاتے ہیں اور کھانے کا معیار جو ہے وہ بہت اعلیٰ ہم خود پہلے اس کو دیکھتے ہیں پھر لوگوں میں دیوار تقسیم کرتے ہیں تاکہ کوئی بھی مسئلہ ہو کھانے کا معیار بہترین ہونا چاہیے خواتین جو یہاں پہ آتی ہیں ہم ان کو ساتھ کھانا باندھ کے دیتے ہیں برتن اپنے ساتھ لے کے آتی ہیں کچھ نہیں لے کے آتی لیکن ہم کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی آئے وہ کچھ نہ کچھ ساتھ لے کے جائے مزدور طبقہ جو کھانے کے لیے آتا ہے جی وہ دیارداری مزدور ہوتے ہیں جن کو مزدوری نہیں ملتی یا مزدوری کر رہے ہوتے ہیں اور کھانے کا ٹائم ہوتا ہے اب ان سب کو آس پاس پتہ ہے اور لوگ آ کے یہاں سے کھانا کھا کے جاتے ہیں 12:30 بجے ہمارا ٹائم ہے جی کھانا شروع کرنے کا 12:30 بجے اور جب تک ہمارا کھانا چلتا رہتا ہے ہم اس سلسلے کو آگے چلاتے رہتے ہیں اور یہ تقریباً ہمارا جو ہے 2 بجے کہ جس طرح الخدمت کا موٹو ہے کہ الخدمت دسترخوان سب کے لیے تو اس میں آ کے ہمارا جو ہے وہ ساتھ دیں اس میں ہمارے ساتھ تعاون کریں تاکہ ہم اس سلسلے کو مزید آگے لے کے چل سکیں خدمت سحر شام خدمت ہے راتوں میں خدمت یہ موجیں حوادث میں طوفان میں خدمت دھماکہ